بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ولا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. بزرگوں اور میرے پیارے بھائیوں، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے ساتھ وہ معاملہ کرے گا جیسے بندے ان کے ساتھ گمان کریں گے. اس لیے ہم کو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح دین کے کام پر لگایا، اس کی رہبری فرمائی، اس کی دعوت دی، اس طرح ہم کو یہ بھی کہا کہ اپنے پروردگار سے اچھا گمان رکھو، اپنے پروردگار سے اچھا گمان رکھو. جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ یہ کہتے تھے کہ آپ نے اپنی وفات سے پہلے مجھ سے یہ فرمایا کہ جب بھی تمہاری موت اس حالت میں آئے کہ تمہارا گمان اپنے پروردگار کے ساتھ اچھا ہو. خصوصاً دین کے کام کرنے والے اور دینی ذمہ داریوں کو لے کر چلنے والے حضرات، چونکہ ان پر مختلف قسم کے حالات آتے ہیں اور مختلف قسم کے تقاضے بھی ان کو پورے کرنے پڑتے ہیں اور کچھ جھیلنا پڑتا ہے، کچھ اپنی ضروریات کو بھی دیکھنی پڑتی ہے، مختلف چیزیں ہوتی ہیں. تو اس لیے یہ ہدایت دی ہے کہ اپنے اللہ سے اچھا گمان رکھو. اس لیے کہ کام بنانے والا کون ہے؟ اللہ. کام بنانے والا وہ ہے جس نے زمین آسمان پیدا کیے. کام بنانے والا وہ ہے جس نے ہم کو پیدا کیا، ہماری ضرورتوں کو پیدا کیا، ہماری ضرورتوں کے اسباب کو پیدا کیا، جس نے سب کچھ پیدا کیا ہے اور سب کچھ کرنے والا ہے. وہی کہ وہی ہماری مدد کرنے والا ہے، وہی ہماری نصرت کرنے والا ہے، وہی ہماری کام بنانے والا ہے. یہ ہم کو تعلیم دی ہے. اس کی وجہ بظاہر ایک تو یہ ہے کہ آدمی کا نفس جو ہے وہ حالات سے گھبراتا ہے. علماء نے لکھا ہے کہ نفس کی مثال ایسی ہے جیسے چھوٹا بچہ. چھوٹا بچہ گھبراتا بہت ہے، ڈرتا بہت ہے، یہاں تک کہ اپنے فائدے کی چیزوں سے بھی ڈرے. کبھی بال کٹوا لو، کپڑے بدل لو، نہا لو تو وہ روئے. تیرے فائدے کی بات ہے لیکن چونکہ اس میں عقل نہیں ہے، نادانی ہے، اپنی مصلحت کی خبر نہیں ہے، اپنے نقصان کی خبر نہیں ہے. ایسے ہی آدمی کا نفس ہے کہ وہ گھبراتا ہے حالات سے، ڈرتا ہے حالات سے. اور شیطان کا کام بھی یہی ہے، تخویف. تخویف اللہ نے ہم کو بتایا ہے کہ شیطان تم کو ڈرائے گا اپنے سے، اپنے آدمیوں سے، اپنے کارندوں سے. انما ذلکم الشیطان یخوف اولیاء فلا تخافوہم.
کہ شیطان تم کو اپنی ذات سے بھی اپنے کارندوں سے بھی ڈرائے گا، وہ یوں کر لیں گے، یوں کر لیں گے، یوں کر لیں گے. ہم جو صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈراتے تھے کہ آپ کے مقابل میں ابو سفیان جو کھڑا ہے، اس وقت مسلمان نہیں ہوتے، آپ کے مقابلے میں تھے. ابو جہل کے مرنے کے بعد انہوں نے ذمہ داری لی تھی، ابو جہل والی، پھر بعد میں اللہ نے ان کو ہدایت دی، تو وہ ابو جہل کے بعد انہوں نے کمان سنبھالی، تو ان کی طرف سے اس کی خبریں وہ چھوڑتے رہتے تھے تاکہ آپ اور آپ کے ساتھی خوف زدہ ہو جائے، خوف زدہ ہو جائیں. تو اللہ نے فرمایا کہ ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے، انما ذالکم الشیطان، اصل تو شیطان ہے، وہ اپنے کارندوں سے تم کو ڈراتا ہے. اس لیے اصل ڈرنا تو اللہ تعالیٰ سے، کیونکہ اس کے ہاتھ میں ہماری حیات ہے، ہماری موت ہے، ہمارے مسائل ہے، وہ ساری مخلوق کے مسائل اس کے ہاتھ میں ہے. وہ ہوگا کائنات میں جو اللہ چاہے گا، وہ نہیں ہوگا جو مخلوق چاہے گی. ہاں، اللہ جو چاہے گا وہ. اس لیے ایک تعلیم ہم کو یہ دی ہے کہ اللہ سے اچھا گمان کریں، اچھا گمان رکھیں، اچھی امیدیں رکھیں. اب شروع وام میں لو نا یسور رکو، کہ بشارتیں سنا کرو، فضائل سنا کرو، خوشخبریاں لیا کرو، اور اللہ سے امیدوار رہو، اللہ سے امیدوار رہو ایسے حالات کے جو کہ تمہیں خوش کر دیں گے. یہ فرمایا تھا کیونکہ صحابہ پر بہت سے حالات آئے، بہت اتنے حالات آئے جنہیں کلے جموں کو آ گئے. تو یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ سے امیدوار رہو، تم اچھا گمان کرو، بشارتیں سنو کہ اللہ ایسے حالات بھی لائے گا کہ جو تم کو خوش کرے. اس لیے ایک سبق ہمارا یہ بھی ہے کہ دین کے کام کرنے میں اپنے اللہ سے اچھا گمان رکھا جائے، یقین رکھا جائے کہ وہ ہوگا جو اللہ چاہے گا، جو نہیں چاہے گا اللہ وہ کائنات میں ہو ہی نہیں سکتا، کائنات میں ہو ہی نہیں سکتا. اللہ نے نہیں چاہا ہے اور ہو جائے، وہ ہوگا جو اللہ چاہے گا. اس لیے ہم کو یہ سبق دیا ہے بزرگوں نے کہ من اصلح ما بینہ وبین اللہ، اصلح اللہ ما بینہ وبین خلقہ. یہ لکھا بزرگوں نے کہ جو لوگ اپنا اور خدا کا معاملہ ٹھیک رکھیں گے تو اللہ ان کا اور مخلوق والا معاملہ ٹھیک کر دے گا، اللہ ان کا اور دنیا والوں کا معاملہ ٹھیک کر دے گا، دیر سے یا سویر سے. ایک راستہ بتایا، ایک راستہ بتایا کہ من اصلح ما بینہ وبین اللہ، اصلح اللہ ما بینہ وبین خلقہ. کہ جو لوگ اپنا اور خدا کا معاملہ ٹھیک کر لیں تو اللہ ان کا اور دنیا والوں کا معاملہ ٹھیک کر دے گا، چاہے جس طریقے سے ٹھیک کرے. اس کے بعد بہت راستے ہیں، اللہ بڑی قدرت والے ہیں، اللہ بڑی تدبیروں والے ہیں. ہاں، بڑی تدبیروں والے ہیں، آسمانوں سے تدبیر کرتے ہیں زمین تک، تو وہ بڑی تدبیروں کے مالک ہیں، بڑی قدرت والے ہیں کہ وہ کریں گے. شرط یہ ہے کہ دین کے کام کرنے والوں کا معاملہ اللہ تعالیٰ سے صحیح ہو. اس لیے کہا تو اپنا اور معاملہ خدا کا معاملہ ٹھیک کر لیں گے تو اللہ ان کا اور مخلوق والا معاملہ ٹھیک کر دے گا. یہ ضرور ہے کہ دنیا حالات کا گھر ہے، یہاں حالات آتے ہیں، حالات کے بغیر دنیا نہیں ہے، حالات کے بغیر دنیا نہیں ہے. آخرت ہی ایک ایسی جگہ ہے کہ وہاں ایک ہی حال رہے گا، بس ایک ہی حال رہے گا، یا کامیابی یا ناکامی، ختم. حالات نہیں بدلیں گے، یہاں بدلیں گے. دنیا کو اللہ تعالیٰ نے حالات کا گھر بنایا ہے، اور یہ حالات انسانوں پر گزرتے ہیں، بیماریاں، تندرستیاں، دشمنیاں، دوستیاں، ہدایت، گمراہی، یہ سب، یہ حالات
کہ انسان ہی اس کا شکار ہوتا ہے، انسانوں پر ہی گزرتے ہیں. تو یہ تو ایک بات ہوئی کہ دنیا کو اللہ نے حالات کا گھر بنایا ہے، آدمی چاہے نہ چاہے بعض دفعہ اچھے حالات آتے ہیں، خوشحالیاں آتی ہیں، ہر لائن سے خوشحالی، اور بعض بتا ناگوار حالات آتے ہیں ہر حالت سے. تو ہدایت کا کی بات یہ ہے کہ ہم حالات کے تابع نہیں ہیں، ہم حکم کے تابع ہیں. آدمی مالدار بھی ہوتا ہے، غریب بھی ہوتا ہے، تندرست بھی ہوتا ہے، بیمار بھی ہوتا ہے، دشمن ہی دشمن. کہ یہ حالات ہیں، یہ گزرنے کے لیے ہیں. جتنے حال آتے ہیں وہ آتے ہیں اور گزرتے ہیں. جیسے بچپن آیا گزر گیا، جوانی آئی گزر گئی، بوڑھاپا آیا گزر گیا. حالات کو اللہ نے ایک تو گزرنے کے لیے بنایا ہے، وہ پہلے ہوتے نہیں، حالات بعد میں آتے. حال کے معنی ہے عربی میں اترنے والی چیز، حال عربی کا لفظ ہے، اللہ یا بولو اترنا، اترتا ہے. جب بچپن آیا، جوانی آئی، بڑھاپا آیا، بیماری آئی، تو دوسری ہے. تو دنیا کو اللہ نے حالات کا دور بنایا ہے، اور یہ حکمت ہے اللہ تعالیٰ کی کہ حالات کے ذریعے سے بندوں کا امتحان لیں گے. اچھے حالات میں بھی امتحان ہوتا ہے، ناگوار حالات میں بھی امتحان ہوتا ہے، پھر امتحان لے کر کے کامیاب کریں گے. اس لیے حالات کو قرار نہیں ہے، حالات بدل جاتے ہیں، مگر ہوتے ہیں امتحان کے لیے. اس امتحان میں پاس ہونے کے لیے اپنا تعلق اللہ تعالیٰ سے صحیح کرنا پڑتا ہے، کہ اللہ سے اپنا تعلق صحیح کرو. اپنا تعلق اللہ تعالیٰ سے صحیح کرو. جیسے کیوں کہ جب اللہ تعالیٰ کا تعلق صحیح ہوگا تو پھر اللہ تعالیٰ کی مدد ہوگی، حفاظت ہوگی، اللہ کی قدرت ساتھ ہوگی. اس لیے بزرگوں نے فرمایا کہ من اصلح ما بینہ وبین اللہ اصلح اللہ ما بینہ وبین خلقہ، کہ جو لوگ اپنا اور خدا کا معاملہ ٹھیک کر لیں گے تو اللہ ان کا اور مخلوق والا معاملہ ٹھیک کرے گا. یہ دعوت ہے کہ اللہ سے معاملہ صحیح رکھو. کہ اللہ سے معاملہ صحیح رکھنے کی کیا صورت ہے؟ کہ ایک تو اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان رکھو، اللہ پر یقین کرو کہ سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے، سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے، کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. حیات اور موت جس کے ہاتھ میں ہے، اس کے ہاتھ میں سارے مسائل ہیں، اس کے ہاتھ میں سارے مسائل ہیں. اس لیے ایک یقین کہ اللہ سے ہوگا، اللہ کے غیر سے نہیں ہوگا. جی ہاں، ورنہ شیطان اور نفس، شیطان ڈراتا ہے، نفس گھبراتا ہے، اور دنیا دھوکہ دیتی ہے. یہ تینوں ایک طرف ہے. شیطان ڈراتا ہے، ڈراتا ہے حالات سے، تمہارا کیا ہوگا، تمہارا کیا ہوگا. آدمی قرض کرنا چاہے تو اس کو ڈراتا ہے کہ قرض کرو گے پھر کیا کرو گے. ان شیطان کہ شیطان محتاجی سے ڈراتا ہے، فقر و فاقہ سے ڈراتا ہے، تم پیسے قرض کرو گے، صدقہ کرو گے، لگاؤ گے تین پر، پھر کیا کرو گے. یہ محتاجی سے ڈراتا ہے. اس کے جواب میں یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمارے ساتھ ہے، اللہ ہمارے ساتھ ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہی سبق سکھایا، موسیٰ علیہ السلام کو یہی سبق سکھایا. موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہی سمندر میں آئے، اور فرعون پیچھے سے آیا، موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ ہمارے ساتھ. حضور نے ابو بکر سے کہا جب آپ پہاڑ میں چھپے ہوئے تھے اور دشمن وہاں تک پہنچ گئے، حضور نے اللہ ہمارے ساتھ ہے، اللہ ہمارے ساتھ ہے. تو یہی سبق ہمارا بھی ہے کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے، اللہ کی قدرت ہمارے ساتھ ہے، ہم اس کے حکموں پر ہیں، ہم اس کے نافرمانی پر نہیں ہیں. اس لیے ہے کہ شیطان کا ایک کام ہے تخویف، ڈرانا حالات سے، ان چیزوں سے.
تاکہ لوگ اپنی ذمہ داری پر نہ آئیں. جب آدمی کو اللہ سے ڈر آتا ہے اور وہ اللہ سے ڈر جاتا ہے تو شیطان ہنستا ہے کہ اس نادان کو دیکھو ابھی تو کچھ ہوا نہیں ہے, ابھی تو کچھ ہوا نہیں ہے, اس سے پہلے ہی ڈر رہا ہے. ہاں بےوقوف بناتا ہے یہ لکھا کتابوں میں کہ وہاں جائیں گے تو بیمار ہو جائیں گے, وہاں جائیں گے تو یہ ہو جائیں گے, وہ کچھ نہیں, کچھ ہوا ہی نہیں ہے, اس نے پہلے ڈرا دیا. تو ایک کام اس کا تخویف کا ہے کہ اللہ کے معاملے میں ڈرا رہے. کوئی دنیا کا معاملہ ہو, کوئی گناہ کا معاملہ ہو, تو دنیا والے دنیا کے معاملے میں نہیں لڑتے, وہ گناہ کرنے والے گناہ کے معاملے میں نہیں لڑتے حالات سے. ہاں وہ اپنا کام کر لیتے ہیں, وہ اپنا کام کر لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ یہی سبق دیا کہ جو لوگ تمہارے مقابلے میں ہیں اور تمہاری مخالفت کرتے ہیں وہ تو ڈرتے نہیں ہیں, اور تم کیسے ڈرتے ہو؟ حالانکہ ان کو تو اللہ سے مدد کے لیے کوئی امید نہیں ہے, پھر بھی وہ اپنا کام نہیں چھوڑتے, اور تم کو تو اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ کام کریں گے تو مدد آئے گی. ان تکونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون. یہ صحابہ کو سنایا, تو صحابہ پر تکلیفیں آئی, کہا کہ تم کو تکلیفیں آئی تو تمہارے مقابلے میں ہیں, تمہارے ساتھ تم کو ستاتے ہیں, تم سے لڑتے ہیں, ان پر بھی تو تکلیفیں آتی ہیں, تو وہ تو ڈرتے نہیں ہیں, وہ تو پیچھے ہٹتے نہیں ہیں, حالانکہ ان کو کوئی ثواب کی امید نہیں ہے, کوئی انعام اکرام کی امید نہیں ہے, کوئی جنت کی امید نہیں ہے, ان کو تو کوئی امید نہیں ہے, ان کو تو اپنی دھن ہے, اپنی گمراہی ہے, اور تم کو تو امید ہے کہ اگر اللہ زندہ رکھا تو دین کی خدمت کرنے والے بنیں گے, اور مر گئے تو شہید ہو جائیں گے. زندہ رکھیں گے تو اپنے دین کی خدمت کریں گے, اپنے خدا کی عبادت کریں گے, اور مر گئے تو کہ مر گئے تو پھر بہت بڑا انعام ہے. وَلَئِن قُتِلْتُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوْ مُتُّمْ لَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ وَرَحْمَةٌ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ. کیونکہ منافقین اپنے آدمیوں کو ڈراتے تھے کہ کیوں جاتے ہو مرنے کے لیے وہاں, کیوں ان کے ساتھ رہتے ہو, کیوں کلمہ پڑھتے ہو, مر جاؤ گے, ہلاک ہو جاؤ گے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر ایمان کے ساتھ, دین کے ساتھ, دین کے کام کے ساتھ مرنا بھی ہو گیا, یا جو کسی نے مار ڈالا, دونوں وَلَئِن قُتِلْتُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوْ مُتُّمْ لَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ وَرَحْمَةٌ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ. اگر تم اللہ کے راستے میں مر گئے, جیسے ہو رہا ہے کہ اللہ کے راستے میں گئے تھے, کسی ملک میں جا کر انتقال ہو گیا, ساتھیوں کو ہوتا ہے موت تو اپنی جگہ پر آتی ہے, اپنے وقت پر آتی ہے, موت کے لیے جگہ بھی مقرر ہے, موت کے لیے وقت بھی مقرر ہے, کہاں کون مرے گا یہ لکھا ہوا ہے, کس وقت مرے گا یہ لکھا ہوا ہے, بتایا نہیں ہے, بتایا نہیں ہے, مگر لکھا ہوا ہے. فما تدری نفس بأي أرض تموت, کوئی نہیں جانتا کو کس زمین میں مرے گا, مگر وہاں جا کے مرے گا. نظام ہے اللہ کا کہ جہاں جس کی روزی ہوگی وہاں جائے گا, جہاں جس کی موت ہوگی وہ وہاں جائے گا, یہ قاعدہ ہے, تاکہ کوئی کام کرنے والا دین کا نہ گھبرائے کہ بھائی جہاں مرنا ہے وہاں تو جانا ہی جانا ہے, اور جہاں روزی ہے وہاں جانا ہی جانا ہے, جہاں جس کی روزی ہوگی وہ جائے گا. ہم لوگ امریکہ میں تھے, اس زمانے میں بیمار ہوا تھا, پھر علاج ہوا, حالت اچھی ہوئی, تو ساتھی وہاں کے روز اثر کے بعد خیر خبر پوچھنے آتے تھے, ہمارے ساتھ بیٹھتے تھے. میں ان سے کہتا تھا میں نے کہا تمہاری روزی یہاں لکھی ہوئی ہے امریکہ میں, اس لیے تم آئے ہو, اس وجہ سے نہیں آئے ہو, روزی لکھی ہوئی ہے وہاں جانا ہے, موت لکھی ہوئی ہے وہاں جانا ہے, یہ بتایا. یہ قاعدہ ہے, دو تین آدمی کشد زور زور یکے آب و دانا دیگر خاک زور, فارسی کا شعر ہے کتابوں میں, یہ دو چیز آدمی کو کھینچتی ہے, وہ زور سے کرتی ہے, یعنی اس کے سامنے اس کی چلتی نہیں آدمی کی,
وہ دو چیز کیا ہے جو کھینچتی ہیں؟ ایک اس کی روزی، جہاں اس کی روزی لکھی ہوئی ہے وہاں جائے گا. محل میں روزی لکھی ہے کسی بادشاہ سلطان کے، تو یہ سلطان بادشاہ کے محل میں جائے گا اور وہاں رہے گا. چاہے جھاڑو دینا پڑے، یہاں چاہے صفائی کرنی پڑے، یہاں خدمت کرنی پڑے، لیکن اس کی روزی محل میں ہے تو وہ محل میں جائے گا. اس کی روزی جیل میں ہے، اس کی روزی جیل میں ہے تو جیل میں جائے گا. کوئی گناہ نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں ہے، یوں ملوث کر دیا بیچاری کو جیل میں چلے. یہ کیوں؟ روزی والی تھی. مولانا اللہ صاحب اللہ تعالیٰ کے اس تکوینی اور قدرتی فیصلے کو سامنے رکھ کر یہ دعا مانگتے تھے، اے میرے اللہ امت کی روزی بکھیر دے. امت کی روزی یہ بکھیر دے تاکہ جہاں روزی لکھی وہاں جائے، اور یہاں سے ان کو دعوت دے تو پھر وہ وہاں جا کے کام کریں گے. ایسا ہی ہوتا ہے کہ گئے تھے اپنے کام سے، جاب کرنے کے لیے، شادی کرنے کے لیے، کسی کام کے لیے، اور روزی وہیں لکھی تھی وہیں رہ گئے، اور وہاں ان کو یہ کام ملا تو کام کرنے لگے. تو فرماتے تھے کہ امت کے روزی بھی پھیل دے تاکہ وہ اپنی جگہوں پر پڑے نہ رہے، اپنی جگہوں میں پڑے نہ رہے کھانے پینے میں کمانے میں، بلکہ جہاں روزی ہوگی وہاں جائے گا. یہ تاکہ اس کو اللہ تعالیٰ خیر کا ذریعہ بنا دے، اگر وہاں خیر ہے تو. جی ہاں، وہاں خیر ہے تو اس کو خیر کا ذریعہ بنا دے، یعنی جب وہ خیر پہنچے تو یہ خیر کا ذریعہ بنے، یہ خیر کا مددگار بنے، یہی ہوتا ہے. یہ اللہ کا نظام ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، شیطان آدمی کو ڈراتا ہے، آدمی کا نفس گھبراتا ہے، بچوں کی طرح سے پوچھو گھبرا تو دماغ کیا ہوگا، بیماری ہوگی، یہ ہوگا، وہ ہوگا، پھر کچھ نہیں ہوگا. جو اللہ نے لکھا ہے وہ ہوگا. کل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا. تو صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ ڈراتے تھے کہ آپ اپنا کام چھوڑو، لوگ آپ کی مخالفت پر اتر آئے ہیں، آپ کو جینے ہی نہیں ہے. ہاں، آپ کو جینے بھی نہیں گئے. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ سبق سکھایا کہ ان سے کہو، قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا، کہ ہم کو وہ چیز پہنچے گی، مصیبت یا راحت، جو ہمارے اللہ نے ہمارے لیے لکھی ہے. راحت لکھی ہے تو کوئی مصیبت نہیں لا سکتا، مصیبت لکھی ہے تو کوئی راحت نہیں سہ سکتا. لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ کی باتوں کو کوئی بدل نہیں سکتا، اللہ کی باتوں کو کوئی بدل نہیں سکتا. فیصلہ بھی اللہ کا ہے اور حکم بھی اللہ کا ہے. فیصلہ کس کا ہے؟ کہ اللہ جو فیصلہ کریں گے وہ ہوگا، اور حکم بھی اللہ کا چلے گا. جی ہاں، حکم بھی اللہ کا چلے گا. جہاں جو حکم دیں گے وہ وہاں وہ ہوگا، جہاں جو فیصلہ کریں گے وہ ہوگا. یہ ساری باتیں ایمان کے راستے کی باتیں ہیں. یہ سنائی سنائی ہے، سکھائی ہے. کیوں؟ کہ دنیا حالات کا گھر ہے، یہاں حالات آتے ہیں، اچھے بھی اور برے بھی، اور اس لیے کبھی ڈر بھی پیدا ہو جاتا ہے ناگوار حالات سے، اور خوشحالی کی ہوتی ہے تو خوشحالی کی محبت میں آدمی پھنس جاتا ہے اور آگے قدم نہیں اٹھاتا اپنی ذمہ داری پر. اس لیے یہ باتیں کہی، یہ باتیں کہی ہے کہ حالات ہیں، اللہ تعالیٰ لاتے ہیں، حالات بدل جاتے ہیں، حالات بدل جاتے ہیں، لیکن حکم نہیں بدلتا، حکم نہیں بدلتا، حکم اپنی جگہ پر رہتا ہے، حالات بدلتے رہتے ہیں. مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہ سمجھاتے تھے کہ ہم حالات والے نہیں ہیں، ہم تو حکم والے ہیں. ہم حالات والے نہیں ہیں، ہم تو حکم والے ہیں. کسی سال میں، جس وقت میں جو حکم آئے گا، ہم ہمارے سر پر، ہم اس حکم کو پورا کریں گے. حال جو بھی ہو، حال جو بھی ہو. اور سمجھاتے تھے کہ دیکھو، ہماری عبادتوں کا نظام
نماز، روزہ، حج یہ ہماری عبادت ہے، اس کا نظام قمری ہے، چاند دیکھتے ہیں، کیا دیکھتے ہیں؟ رمضان کا روزہ رکھنا ہے تو چاند دیکھیں گے، عید کرنی ہے تو چاند دیکھیں گے، رمضان کے روزے کے لیے، عید کے لیے، حج کے لیے چاند دیکھیں گے، تو ہمارا نظام چاند والا ہے، سورج والا نہیں ہے، سورج والے نظام میں ہر موسم کے مہینے مقرر ہیں، یہ گرمی کے مہینے، یہ سردی کے مہینے، یہ مہینے گرمی کے ہو گئے، یہ مہینے سردی کے ہو گئے، یہ مہینے بارش کے ہو گئے، وہ مقرر ہے، اس کو شمسی نظام کہتے ہیں، اس کو شمسی نظام کہتے ہیں، یہ گرمی کا مہینہ ہے، یہ سردی کا مہینہ ہے، یہ بارش، اس لیے اب گرمی ہو گئی کہ چھٹی کرو تو چھٹیاں ہو جاتی ہیں، گرمی میں کام نہیں ہوتا، دماغ کام نہیں کرتا، گرمی بہت ہے، جہاں سردی ہوتی ہے وہاں سردی میں چھٹی کرتے ہیں، سردی بہت ہے، کام نہیں ہوگا، چھٹی کرو، تو فرماتے ہیں ہم چھٹی والے نہیں ہیں، ہم تو عبادت والے ہیں، عبادت کے لیے پیدا ہوئے ہیں، عبادت کے لیے جس سب میں جو حکم آئے گا وہ ہم کو پورا کرے، اس لیے فرماتے تھے ہمارا نظام قمری ہے، قمر کہتے ہیں چاند کو، کہ چاند دیکھیں گے، روزہ رکھنا ہے تو چاند دیکھیں گے، یہ نہیں دیکھیں کہ مئی جون کا مہینہ ہے، لمبے دن ہے، گرم ہے، ایسا ہے، چاند دیکھو، سومو نے رو جاتے ہی وقت رو لے رو جاتے ہی، حضور فرماتے تھے سومو نے رو جاتے ہی وقت رو لے رو جاتے ہی، چاند دیکھ کر روزے شروع کرو، وہ چاند دیکھ کر عید کرو، چاند دیکھ کر روزے رکھو، چاند دیکھ کر عید کرو، چاند دیکھ کر حج کرو، جب حج کا مہینہ آ گیا تو کیا فرق پڑتا ہے، کہ فرق یہ پڑتا ہے کہ ہماری عبادتیں ہر موسم میں آتی ہے، ہماری عبادتیں ہر موسم میں آتی ہیں، نماز بارشوں میں ہوتی ہے، نماز گرمیوں میں بھی ہوتی ہے، نماز سردیوں میں بھی ہوتی ہے، رمضان بھی سردیوں میں، گرمیوں میں، بارشوں میں، اور حج بھی، حج بھی، حج بھی گرمیوں میں آتا ہے، وہاں سب گرمی ہوتی ہے، وہاں کی گرمی مشہور ہے، جو وزارت ہے حج کی تو وہ اعلان کرتے ہیں کہ گرمیوں میں باہر مت پھرو، حجیوں کو سے کہتے ہیں کہ گرمیوں میں باہر مت پھرو، سخت گرمی ہے، ان الشمس قد طالت، کہ گرمی جان لیوا ہے، باہر نہ پھرو، یہ حکومت اعلان کرتی ہے، تو وہاں گرمی شدید ہوتی ہے، لیکن حج کریں گے، گرمی میں آیا ہے تو کہ گرمی میں کریں گے، سردی میں حج آتا ہے، سردی میں حج آیا اور احرام کی حالت میں کوٹ بھی نہیں پہن سکتے، سوٹر بھی نہیں پہن سکتے، سلا ہوا کپڑا بھی نہیں پہن سکتے، اور سردی ہے اور احرام مان کر جاؤ، احرام مان کر جاؤ تو چلنے لگتی ہے، مینا کی راتوں میں، مزدلفہ کی راتوں میں لوگوں کو زکام ہوتا ہے، نزلہ ہوتا ہے، بخار ہوتا ہے، کیوں ٹھنڈ لگ گئی ہے، اور گرم کپڑے نہیں استعمال کرتے سلے ہوئے، تو یہ کیا بات ہے، یہ ساری بات اس بنیاد پر ہے کہ ہم حالات والے نہیں ہیں، ہم حکم والے ہیں، یہ فرماتے تھے کہ ہم حکم والے، جو حکم ہوگا وہ کریں گے، ہماری اس لیے ہماری عبادتوں کا نظام یہ ہے، کسی موسم کے ساتھ خاص نہیں ہے، ہر موسم میں ہماری عبادت ہوگی، ہر موسم میں روزے آئیں گے، ہر موسم میں حج آئے گا، ہر موسم میں نمازیں آئیں گی، تو زندگی حکم والی، فَفْعَلُوا مَا تُؤْمَرُونَ، فعلوا ما تؤمرون، وہ کام کیا کرو جس کا تم کو حکم دیا جا رہا ہے،
کہ وہ کام کرو وہ عمل کرو جس کا تم کو حکم دیا جا رہا ہے. یہ دین کی ترتیب ہماری کہ ہم کسی موسم کے تابع نہیں, کسی چیز کے تابع نہیں, ہم تو حکم کے تابع. بیماری ہو تو, تندرستی ہو تو, مالداری ہو تو, غریبی ہو تو, سفر ہو تو, حضر ہو تو, یہ اصل دین ہے, اس کو اطاعت کہتے ہیں. کہ دین میں اصل اطاعت ہے, تابع داری ہے, حکم پورا کرنا ہے, اس کے لیے محنت کراتے ہیں, مجاہدے کرواتے ہیں, قربانیاں دلواتے ہیں, تاکہ مزاج اطاعت کا بنے, اللہ کی بات ماننے والی بنے, رسول کے طریقوں پر چلنے والی بنے, اپنی خواہشات میں سے نکلنا سکھاتے ہیں. یہ جو ہمارا نکلنا ہے وہ گھروں سے نکلنا مقصود نہیں ہے, بلکہ خواہشات میں سے نکلنا, من چاہیوں میں سے نکلنا, اپنے ماحول میں سے نکلنا, یہ خروج یعنی شہوات ہے. حیات الصحابہ میں اس کی تفصیل ہے. حیات الصحابہ میں مستقل ایک باب لکھا ہوا ہے اس بارے کہ صحابہ کرام نے اپنے اپنے خواہشوں میں سے نکل کر کام کیا ہے اور آخر تک کام کیا ہے. آخر تک, ہاں آخر تک کام کیا ہے, جو بھی حال آیا ہو. اور یہی مقصود ہے اس دعوت کا, اس محنت کا, کہ زندگیاں اس مزاج پر آوے کہ ہم ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی بات ماننے والے بنے. جی ہاں, کوئی حال مانے نہ ہو, کوئی شکل ہم کو بہکاوے نہیں, مالداری کی شکل, غریبی کی شکل, بیماری کی شکل, مختلف شکلیں آتی ہیں حالات کی, کہ کوئی حال بہکاوے. مانا جا صاحب کا ملفوظ ہے کہ اللہ کے راستے میں اتنے پھرو اتنے پھرو کہ پیاری سے پیاری چیز تمہیں اپنی طرف کھینچ نہ سکے. ہاں یہ بات کہ اللہ کے راستے میں اتنے پھرو ایسے پھرو کہ پیاری سے پیاری چیز تمہیں اپنی طرف کھینچ نہ سکے. بلکہ دین کیسے اللہ کا امر کھینچے, کیونکہ اللہ کے امر کے ساتھ حیات ہے تو بھی کامیابی ہے, اللہ کے امر کے ساتھ موت ہے کہ تو بھی کامیابی ہے, کوئی نامرادی کی بات نہیں ہے. اس کو میں کہتے ہیں استقامت کا مزاج. کیا کہتے ہیں؟ استقامت کا مزاج, کہ ہر حال میں پابند رہنا, جس ملک میں جو حکم ہو, جو کام ہو, اس کام کا پابند. تو ایک ذمہ داری ہمارے کام میں استقامت کی ہے کہ اپنے آپ کو پابند کرو اور اللہ کے ساتھ, کہ اللہ کے ساتھ اچھا گمان کرو. ہاں کیونکہ شیطان بدگمانی سکھاتا ہے, آپس کی بدگمانی, اللہ سے بدگمانی, یہ اس کا کام ہے. اللہ سے بدگمانی کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ وہ اللہ سے بندوں کو ناامید کرتا ہے کہ دیکھو تمہارے خدا نے تمہارا کیا کیا, تم نے دعائیں مانگی, وقت لگایا, قربانی دی, اور تمہارے حالات تو ویسے کے ویسے ہی ہیں. ہاں تمہارے حالات تو ویسے کے ویسے ہی ہیں, تو پھر کیوں پیچھے پڑے ہو, چھوڑو. یہ ہونا ایسا فرماتے ہیں کہ نا امید بنا کر اللہ سے کاٹنا, یہ اس کا کام ہے کہ اللہ سے نا امید بنایا اور اللہ سے نا امید بنا کر کاٹ دیا. جب میں تو چار بار میں لگائے, اتنے میں لگائے, اتنا قربان کیا, اتنی دعائیں مانگی, ہاں اور اتنے مرتبہ لا الہ الا انت سبحانہ کریم نے کل تو میرے ظالمین پڑا اور سب کچھ, اور کچھ نہیں ہوا. تو فرمایا کہ وہ نا امید بنا کر کاٹتا ہے کہ اللہ نے تمہارا کچھ کیا نہیں. موت کے وقت بھی یہ کرتا ہے. ہاں جب آدمی کی موت آتی ہے وہ مرنا تو چاہتا نہیں کوئی بھی انسان,
کوئی انسان مرنا چاہتا ہے؟ کوئی نہیں. سب کو موت ناپسند ہے اور حیات پسند ہے. جی ہاں, سب کو, نیک ہو بد ہو, اس کو اپنی حیات پسند ہے. اب اس کی موت آئی تو موت کے وقت میں وہ اس کو بہکاتا ہے کہ دیکھو تیرے خدا نے تیری سنی نہیں, تو نے تندرستی کی دعا مانگی, تو نے آسانی کی دعا مانگی, تو تیرے خدا نے تیرے لیے آسانی بھی نہیں دی اور تجھے تندرستی بھی نہیں دی, اور یہ تیری موت آ رہی ہے. تیرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, تیرا کاروبار ہے, ہاں اور کیا ہے کیا ہے, تو تیرا اللہ نے کیا رکھا؟ تیری تو کوئی چیز اللہ نے رکھی ہی نہیں. مفتی کے شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ نے ایک چھوٹی کتاب لکھی, اس میں یہ باتیں لکھی ہے, کہیں تو شیطان ان دا موت اس انسان, کہ شیطان کا بہکانا آدمی کے موت کے وقت میں, یہ موت کے وقت میں اس کو بہکاتا ہے تاکہ وہ اللہ سے بیزار ہو کر مرے. ہاں, کہ اللہ سے بیزار کرے, اللہ نہیں کیا میرا اتنا بھی نہیں کیا میرا اتنا, کہ وہ اللہ سے بیزار ہو کر مرے. ظاہر بات ہے کہ آدمی اللہ کے پاس جا رہا ہے, اللہ سے بیزار ہے. جی ہاں, یہ اس وجہ سے کہ ہم حالات کے تابع نہیں ہیں, ہم حکم کے تابع ہیں, کہ ہمارا یہ مزاج کہ ہم تو حکم والے ہیں, تو وہ ہم کو حالات سے ڈراتا ہے, نفس بھی حالات سے گھبراتا ہے. اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سکھایا اللہ نے کہ جب آپ کو لوگ ڈرائیں تو کہو کہ کل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا, کہ ہم کو تو وہ بات پہنچے گی جو ہمارے اللہ نے ہمارے لیے لکھی. حیات لکھی ہے تو موت نہیں آئے گی, موت لکھی ہے تو حیات نہیں آئے گی, تندرستی لکھی ہے تو بیماری نہیں آئے گی, بیماری لکھی ہے تو تندرستی نہیں آئے گی, تاکہ وہ ناؤمید ہو جاوے ہم سے, وہ ہم سے ناؤمید ہو جاوے کہ یہ نہیں مانے گا. لیکن یہ اس وقت ہوتا ہے جب دنیا میں آدمی اپنے دین پر جمے, اپنے دین پر جمے. حضرت عمر فرماتے تھے کہ کما تحیون تموتون و کما تموتون تبعثون, یاد رکھو جیسی زندگی گزارو گے ویسے مرو گے, اور جیسے مرو گے ویسے اٹھو گے. اس لیے ہم کو یہ حکم ہوا ہے کہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون, خبردار تمہاری موت اس حال میں آوے کہ تم اللہ کی بات مانتے مر جاؤ, اللہ کی بات قبول کرتے مر جاؤ. یہ کب ہوگا؟ کہ جب اللہ تعالیٰ سے ہمارا گمان اچھا ہو. یہ سکھایا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہ اپنا گمان اللہ سے اچھا رکھو, کہ اللہ جو کرتے ہیں اچھا کرتے ہیں, اللہ ہر کمی سے کوتاہی سے بھول چک سے اللہ پاک ہے, وہ جو کرتے ہیں اپنی حکمت سے کرتے ہیں. وہ حکمت بندہ جانتا نہیں ہے, وہ حکمت بندہ اللہ جانتا نہیں ہے, اپنی ضرورت جانتا ہے, اور اللہ کی حکمت کا تقاضا ہے کہ اس وقت میں یہ چیز بندے کو نہ دی جائے. تو اس وقت میں اللہ کی حکمت پر نظر کرنی چاہیے. دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک اللہ کی حکمت, ایک اللہ کی قدرت. ایک اللہ کی حکمت اور ایک اللہ کی قدرت. اللہ تو اپنی قدرت میں سب کچھ کر سکتا ہے, کوئی رکاوٹ نہیں ہے, لیکن بعض چیزیں قدرت ہوتے ہوئے بھی اللہ نہیں کرتا, تو بندے کو اشکال ہوتا ہے کہ یہ کچھ ہو, میں نے یہ مانگا ہے, میں نے یہ چاہا ہے, یہ کچھ ہو, میں تو اس کے کام میں لگا ہوا ہوں, میں تو اسی کام میں لگا ہوں. تو وہ نہ ہونا حکمت کا تقاضا ہے, کہ اس وقت حکمت یہ ہے کہ یہ بات نہ ہو. وہ حکمت بندہ جانتا نہیں ہے, اس لیے وہ پریشان ہو جاتا ہے. تو اس نے کہا کہ جس طرح اللہ کی قدرت پر یقین کرتے ہو, حکمت پر بھی یقین کرو,
اللہ کی حکمت پر یقین کرو کہ اللہ کسی حکمت کی وجہ سے یہ کام نہیں کر رہا ہے یا کسی حکمت کی وجہ سے یہ کام کر رہا ہے. جو ہم نہیں چاہتے ہیں وہ ہوا ہے کہ کوئی حکمت ہے, وہ حکمت بعد میں ظاہر ہوگی. جی ہاں, اس لیے کبھی حکمت سے دروازہ بند کرتے ہیں, کبھی حکمت سے دروازہ کھولتے ہیں. تو گھبرانا نہیں چاہیے, گھبرانا کہ یہاں اللہ کی حکمت کر رہی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ گئے تھے حدیبیہ میں عمرہ کرنے کے لیے, عمرہ کرنے کے لیے, اور آپ کو خواب بھی آیا تھا, خواب بھی آیا تھا کہ آپ جا رہے ہیں اور واپس آنا پڑا. عمرہ نہیں ہوا, عمرہ نہیں ہوا, واپس واپسی ہو گئی. صحابہ پر بہت بوجھ پڑا کہ آپ کو خواب آیا تھا. آپ نے فرمایا کہ میرے خواب میں یہ تھوڑا ہی کہا تھا کہ اسی سال ہوگا. جی ہاں, یہ حکمت تھی اللہ تعالیٰ کی, کہ یہ حکمت تھی اللہ تعالیٰ کی کہ عمرہ نہیں ہوا بلکہ سلح کے قرارداد ہوئے, سلح کے قرارداد ہوئے, عمرہ نہیں ہوا, سلح ہوئی. تو سلح کی وجہ سے بہت فائدے ہو گئے, لوگوں کا آنا جانا ہوا اور کیا کیا ہوا. جی ہاں, ایک دروازہ اللہ حکمت سے بند کرتے ہیں تو دوسرا دروازہ اپنی قدرت سے کھولتے ہیں. یہ حکم ہے, جیسے ماں کا دودھ بند ہو گیا بچے کے لیے تو دودھ بند ہونے سے تھوڑا ہی مر جائے گا. اب تو روٹی کھانا سب کے دروازے کھل جائیں گے. ہاں, اب دودھ بند ہوا تو روٹی نہیں بند ہوئی, دوسرا دروازہ کھولے گا. خدا گر حکمت بھی بند درے کشایت میں پدل درے بھی کرے یوگا, کہ اللہ حکمت سے ایک دروازہ بند کرے گا تو گھبراؤ نہیں, اپنے پدل سے دوسرا دروازہ کھولے گا. ہاں, دروازے کھولیں گے. کیوں؟ کہ اللہ نے سارے خزانے اپنے بندوں کے لیے پیدا کیے. کوئی چیز اللہ نے اپنی ذاتی ضرورت کے لیے پیدا کی, یہ بات ہے نہیں. کس کے لیے پیدا کیا ہے؟ کہ ہماری سونا ہو چاندی ہو سب چیزیں اللہ نے تمہارے لیے پیدا کی. جب پیدا کی ہے تو اس کا دروازہ کیسے بند کریں گے؟ ہاں, اسی حکمت سے روک لیں گے. پھر جب وہ حکمت کا دروازہ پورا ہو جائے گا اپنے قدرت سے کھول دیں گے. اس نے ایمان سکھایا ہے تاکہ دین کے کام کرنے والے خاص طور سے کہ ان پر ایسے حالات آتے ہیں. تو حکمت کے بھی حالات ہوتے ہیں, قدرت کے بھی حالات ہوتے ہیں. اس لیے اپنی جیت کو جاری رکھنا ہے, اور جو حال آوے اس حال کے مطابق جو حکم ہو اس حکم کو پورا کرنا ہے. ہر حال کا حکم اور طریقہ الگ الگ ہوتا ہے, جیسے بیماری کی نماز, تندرستی کی نماز, سفر کی نماز, الگ الگ یعنی طریقے الگ. نماز تو رہے گی, طریقے بدلیں گے. تو دین طریقوں کا نام ہے, دین عملوں کا بھی نام ہے, دین طریقوں کا بھی نام ہے. اس لیے دین سیکھا جائے گا, اس کے طریقے سیکھے جائیں گے. اگر طریقے سیکھے جائیں گے تو تنگی نہیں ہوگی, تنگی نہیں ہوگی. ہاں, جیسے دنیا میں جو لوگ قانون وغیرہ جانتے ہیں ان کو تنگی نہیں ہوتی, وہ قانون جاننے سے فائدہ اٹھا لیتے ہیں. وہ جو بیچارے ناواقف ہوتے ہیں وہ پریشان ہو جاتے ہیں. ہاں, تو ایسے ہی دین کی باتیں جاننے کی وجہ سے دین میں آسانیاں ہوتی ہیں. اس لیے ہم کو دین کے قبول کرنے کی بھی دعوت دی ہے اور دین کے سیکھنے کی بھی دعوت دی ہے کہ دین سیکھا کرو, دین سیکھا کرو تاکہ دین میں تنگی نہ معلوم ہو. تنگی جب معلوم ہوگی جب اس کو سیکھا نہیں, اس کو سیکھو گے تو بہت آسانیاں ہیں دین میں. علم و ذکر کا نمبر اس لیے رکھا گیا ہے, علم و ذکر کا نمبر, کہ اس کو سیکھو, اس کو پوچھو, اس کو یاد کرو, فضائل بھی یاد کرو, مسائل بھی یاد کرو.
فضائل اسے یاد کرنے ہیں کہ شوق پیدا ہو جائے, دوسروں کو شوق دلا دے. فضائل یاد کرنے سے یہ فائدہ ہوگا کہ فضائل کی روشنی میں کام کریں گے. کہ میں مسجد تک جاؤں گا تو مجھے ہر قدم پر ایک نیکی ملے گی, ایک خطا معاف ہوگی, ایک درجہ بلند ہوگا. مسجد تک چلنے میں جتنی دور مسجد ہوگی اتنا دور یہ ایک دفعہ ملے گا. اس مسجد میں جائے گا تو کہ مسجد میں جائے گا تو سنت کے مطابق داخل ہوگا. مسجد میں داخل ہونے کی پانچ سنتیں ہیں, تو پانچ سنتوں پر عمل ہوگا. سنت کا نور ہوتا ہے دلوں میں, جس طرح خواہشات کس کا اندھیرا ہوتا ہے دلوں میں. کہ آدمی خواہشوں پر عمل کرے سنت پر عمل نہ کرے تو خواہشات کا اندر اندھیرا ہوتا ہے اور سنتوں کا نور ہوتا ہے, نور ہدایت. تو مسجد داخل ہونے میں پانچ سنت, پانچ سنتوں کا نور. علم و ذکر اس لیے رکھا ہے, علم و ذکر اس لیے رکھا ہے کہ دنیا میں خالی پھرنا یہ ہمارا کام نہیں ہے کہ ہم پھریں گے, دور سے دور جائیں گے, لیکن علم و ذکر کے ساتھ جائیں گے. کس کے ساتھ؟ علم و ذکر کے ساتھ جائیں گے. ہماری دعوت بھی علم و ذکر کی ہے, ہماری نماز بھی علم و ذکر کی ہے, ہمارا مسلمانوں سے ملنا بھی علم و ذکر کے ساتھ ہے, ہمارا کھانا کمانے کا بھی علم و ذکر کے ساتھ ہے. پوری زندگی علم و ذکر سے جڑی ہوئی ہے. اس وقت میں کیا حکم ہے, اس حکم کا کیا طریقہ ہے, یہ مطلب ہے علم و ذکر کا. علم و ذکر کا کیا مطلب ہے کہ اس وقت میں کیا حکم ہے اور اس حکم کے پورا کرنے کا کیا طریقہ ہے. یہ تو علم و ذکر دینداری کے لیے اتنا ضروری ہے جتنا ریل کے لیے دو پٹڑی ضروری ہے. پٹڑی کے بغیر ریل چلے گی نہیں, چل سکتی, دیر ہو جائے گی. پٹڑی نہیں ہے, اور پٹڑی ہے تو کہ سینکڑوں مل جائے گی. اس طرح مسلمان کی دینداری وہ علم و ذکر پر ہے. ہاں, چاہے 100 سال جیے یہ علم و ذکر کے ساتھ جیے گا, علم و ذکر کے ساتھ مرے گا, علم و ذکر کے ساتھ کمائے گا, علم و ذکر کے ساتھ خرچ کرے گا. ہاں, کیونکہ تبلیغ اور دعوت تو یہ تو مسلمانوں میں آزادی ختم کرنے کے لیے ہے کہ کوئی بھی مسلمان اپنے آپ کو اپنے دین سے آزاد نہ سمجھے. حضرت یہ فرماتے تھے کہ ہم اس محنت کے ذریعے سے مسلمان کو یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی اپنے دین سے آزادی کی نہیں ہے, ہم اپنے دین کے پابند ہیں. آزادی ختم ہے, آزادی شیطان کے پاس ہے. آزادی کس کے پاس ہے؟ شیطان کے پاس ہے. وہ نہیں مانتا اللہ کی, وہ انکار کرتا ہے اللہ سے, حکم سے. یہ بھی اس کی ایک دعوت ہے. اس دعوت سے اپنے آپ کو بچا کر کے ہم کو اس دعوت پھیلانا ہے جو نبیوں نے دی ہے. اس میں یہ ہے کہ ہماری زندگی ایمان والی, ہماری زندگی اطاعت والی, علم و ذکر والی, اور ہماری زندگی حسن معاشرت والی. کہ ہماری معاشرت یعنی ہمارا دنیا میں لوگوں کے ساتھ جینا اور لوگوں کے ساتھ زندگی بسر کرنا, یہ کیسے ہوگا کہ حسن معاشرت یعنی لوگوں کے ساتھ کا ہمارا برتاؤ اچھا ہوگا. کہ اچھا ہونے کا کیا مطلب ہے؟ تو چوتھا نمبر جو ہے وہ اس کے لیے ہے. چوتھا نمبر مخلوق کے ساتھ رہنے کے لیے ہے کہ اللہ کے بندوں میں, اللہ کے مخلوق میں کیسے رہو گے. تو یہ دنیا ہے, دنیا میں رہنا ہے, دنیا میں جینا ہے, دنیا میں پھرنا ہے, اپنے حاجتوں کے لیے بھی, عبادت کے لیے بھی, تو کیسے رہو گے؟
انصاف کے ساتھ احسان کے ساتھ ایثار کے ساتھ تین درجے ہیں مخلوق میں رہنے کے مانا چوتھا نمبر ہے انصاف سے ساتھ رہو کونوں کا قوامین بالقسط کہ قائم رہو انصاف کے ساتھ چاہے کوئی رشتہ دار ہو چاہے کوئی غیر رشتہ دار ہو اپنا ہو پرایا ہو اپنی زندگی انصاف والی بناؤ عدلو انصاف کے ساتھ رہو ہوا کرو للتقوی کہ انصاف سے رہنا یہی تقوی پرہیزگاری سے قریب ہے انصاف اور پرہیزگاری قریب قریب ہے کہ پرہیزگاری میں بھی پابندی ہوتی ہے اللہ کے حکموں کی دوسروں کی اور تقوی اور انصاف میں بھی یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے مخلوق کے ساتھ انصاف کے ساتھ رہو جو اپنے لیے پسند کرو وہ دوسروں کے لیے پسند کرو جو اپنے ناپسند کرو وہ دوسروں کے ناپسند کرو انصاف کی زندگی تاکہ حقوق کے پائمالی نہ ہو دنیا حقوق ادا کرنے کی جگہ ہے اور آخرت کے بدلہ پانے کی جگہ ہے یہاں حقوق سے ہم وابستہ ہیں انسانوں میں اور دوسرے جانوروں میں یہ فرق ہے کہ دوسری مخلوق میں کوئی حقوق نہیں ہے ایک دوسرے پر فرشتوں میں بھی ایک دوسرے پر کوئی حقوق نہیں ہے ہر فرشتے کو اپنا حکم دیکھنا ہے کہ مجھ کو میرے اللہ نے کیا کہا ہے وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ ان کی یہ کارگزاری ہے کہ يَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ کہ فرشتے وہی کام کرتے ہیں جن کا ان کو حکم دیا گیا ہے تو ہر فرشتے کو ایک حکم دیا گیا ہے وہ آسمانوں میں رہتے ہیں فرشتے آسمانوں میں رہتے ہیں پہلے آسمان کے فرشتے دوسرے آسمان کے فرشتے اور ان کو جو حکم ہوتا ہے وہ حکم کے وہ پابند یہ فرشتوں کی زندگی ہے کہ حکم دیکھنا بس ہمارے ساتھ یہ ہے کہ ہم حکم بھی دیکھیں گے آپس کے حقوق بھی دیکھیں گے کیونکہ ہماری زندگی ایک دوسرے سے وابستہ ہے ہماری زندگی کیسی ہے کہ ایک دوسرے سے وابستہ ہے رشتہ داری کا بھی تعلق ہے اور ضروریات کا بھی تعلق ہے سمجھ نہیں بات رشتہ داری کا بھی تعلق ہے سب آدم کے اولاد ہے تو رشتہ داری کا بھی تعلق ہے اور ضروریات کا بھی تعلق ہے کہ ہم میں سے ایک دوسرے کی ضرورتیں ایک دوسرے سے وابستہ ہیں جیسے کہ دھوبی ہے تو دھوبی کو پیسے کی ضرورت ہے آپ کو کپڑے دھلانے کی ضرورت ہے میں کپڑے دھو تو وہ کپڑے دھوئے گا کیوں کہ اس کو پیسے کی ضرورت ہے ہم کو دھلائی کی ضرورت ہے ایک دوسرے کی ضرورتیں وابستہ کی ہے ضرورتوں کا ایک دوسرے سے ملنا اسی کو معاشرت اور معاملات کہتے ہیں اس کو معاشرت اور معاملات کہتے ہیں کبھی ضرورت معاشرت کے کبھی تعلقات معاشرت کے ہوتے ہیں یہ والد یہ ماں باپ ہیں یہ بھائی ہیں یہ رشتہ دار ہیں یہ پڑوسی ہیں یہ معاشرت ایک دوسرے کے ساتھ رہنے کے تعلق ہے وہ کبھی لین دین کے تعلق ہوتے ہیں جن کے دھوبی اس طرح دکان والا تاجر اور گاہک جی ہاں اور تیسرا کہ کرایہ دار کیا آپ کو سفر کی ضرورت ہے اور بس والے کو پیسے کی ضرورت ہے وہ پیسے لے کر آپ کو بس میں سوار کر لے گا اس کو اجرت کہتے ہیں کہ اجرت پر ہوتا ہے لین دین پر ہوتا ہے معاشرت پر ہوتا ہے یہ سب آپس کے تعلقات کہتے ہیں ان تعلقات میں ہم کو دو باتیں سکھائی ہیں اگر معاملہ معاشرت کا ہے آپس کے تو احسان کرو احسان کرو احسان کے ساتھ رہو وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا ایک اللہ ہے اسی کی عبادت کرو کسی کو شریک نہ کرو اور ماں باپ کے ساتھ احسان کرو یہ رشتہ آیا یہ رشتہ داری آئی پھر ماں باپ کی وجہ سے دوسرے رشتہ دار ہوتے ہیں جی ہاں دوسرے رشتہ دار ہوتے ہیں باپ کے اولاد دادا کے اولاد چچا کے اولاد یہ سب تو کیا کرو کہ ان کے ساتھ بھی احسان کرو
ان کے ساتھ ان کے ساتھ احسان کرو ان کے ساتھ برائی نہ کرو. پھر پڑوسی ہوئے پڑوس میں رہتے تو پڑوس ہونے کا تعلق ہے کہ پڑوسی کا میرا حق ہے کہ پڑوسی کے ساتھ بھی احسان کرو. کوئی حرکت ایسی نہ کرو کہ پڑوسی کو تکلیف ہو جائے. پڑوسی کو ستانے والا اپنا گھر کھوئے گا. کتابوں میں ایسا لکھا ہے کہ پڑوسی کو ستا رہا ہے کہ پڑوسی کا پڑوسی تو صبر کرے گا یہ اپنا گھر کھوئے گا. ایسے حالات آئیں گے کہ گھر جائے گا یا لے جائے گا. من آدھا جا رہا ہوں ورنہ سدا رہا ہوں کہ جس نے پڑوسی کو ستایا اس نے اپنا گھر کھویا. یہ ڈرایا ہے یہ ڈرایا ہے. کیوں؟ یہ معاشرت اور رہن سہن کے حقوق ہیں. اس نے ہم کو احسان سکھایا کہ رشتے داری ہو پڑوس ہو. ایک دھندے میں شریک ہوتے ہیں کہ اس میں ایک دوسرے پہ احسان کرو. ایک سفر میں شریک ہوتے ہیں تو وہ بھی سفر ہیں سفر میں ہم بھی سفر میں ہیں کہ مسافر ایک دوسرے کے ساتھ احسان کرے. مسافر ایک دوسرے کے ساتھ احسان کرے. کیوں؟ یہ بھی مسافر ہے یہ بھی مسافر ہے اس کا کوئی رشتہ دار نہیں اس کا کوئی رشتہ دار نہیں. دونوں گاڑی میں ہیں دونوں اپنی سواری میں ہیں کوئی نہیں ان کا. یہ ایک دوسرے کے ساتھی ہیں. تو کیا کرو اس سفر میں احسان کرو ایک دوسرے کا ساتھ. اپنی طرف سے ان کو فائدہ پہنچاؤ اپنی طرف سے ان کو ایذا نہ دی جائے. اگر ان کو فائدہ پہنچایا گیا تو سفر میں آسانی ہو جائے گی مدد ہو جائے گی. ایک دفعہ میں دہلی سے جا رہا تھا گھر ہمارے سوائے ہمارے ڈبے میں ایک اور نوجوان بھی تھے ان کے پاس کوئی سامان ایک بیگ. جوان تو ایسے ہی ہوتے ہیں نا چھڑے رہتے ہیں چھڑے چھڑے جاتے ہیں. اب وہ بیگ کو سر کے نیچے رکھے تو اس کو نیند نہ آ تو بےچارا کروٹیں بدلتا تھا. پھر گاڑی ٹرین میل کے چل کے بےچارا پریشان ہے. میرے پاس دو تکیے تھے ہم ڈاکٹر بیس طرح دیکھتے جا کر کے جماعت والے پر. میرے پاس دو تکیے تھے میں نے اس کو تکیا دیا. میں نے کہا تکیا لو آرام سے سو جاؤ تم کو آرام نہیں ہو رہا ہے. کہ ہاں یہی بات ہے تو اس کو آرام سے سو گیا. کہ مسافر کو آرام ہو جاؤ تو اپنے سبیل قرآن کریم میں اتنے سبھی مسافر کو آرام پہنچاؤ مسافر کو راحت پہنچاؤ. تو وہ سو گیا. صبح ہمارا بڑا اسٹیشن آتا تھا لتلام. ہم میں چائے بھائی پیتے ہیں تبلیغ والے جی ہاں چائے کے عادی ہوتے ہیں صبح. تو میں اٹھ کے چائے کے لیے جانے لگا تو اس میں آپ کا جا رہے کئی اسٹیشن ہے اور بڑا اسٹیشن ہے ہمارا یہاں گاڑی زیادہ روکتی ہے تو نماز کا موقع ہوتا ہے نماز بھی پڑھ لیتے ہیں اور چائے بھی پیتے. چائے میں لاؤں گا آپ لے جائیں گے یہ کھاؤ. کوئی رشتے دار نہیں کوئی پہچان نہیں. احسان کے جواب میں احسان آ رہا ہے. ایک تکیہ دیا تھا ہم نے کیا دیا تھا اس کو. جب احسان کرو گے تو جواب میں احسان آئے گا. نقصان کرو گے جواب میں نقصان آئے گا. ان اللہ یامر بالعدل والاحسان. اللہ حکم دے گا تم کو انصاف کرنے کا احسان کرنے کا. انصاف کرنا واجب ہے احسان کرنا مستحب ہے. انصاف کرنا واجب ہے کہ جو چیز اپنے لیے پسند کرو اس کے لیے پسند کرو جو چیز اپنے نہ پسند کرو اس کے نہ پسند اس کو انصاف کہتے ہیں. انصاف نہیں ہوگا تو نقصان ہوگا. اور انصاف سے آگے انصاف سے آگے احسان ہے کہ اپنی ذات سے دوسرے کو فائدہ پہنچاؤ. کوئی بھی ہو مسلم ہو غیر مسلم ہو کوئی بھی ہو حتیٰ کہ جانور ہو کہ جانور کو بھی فائدہ پہنچاؤ. جانور پر احسان کرنے کا بھی ثواب ملے گا. فرمایا ہاں جانوروں پر احسان کرنے کا بھی ثواب ملے گا صحابہ نے پوچھا. تو ہمارے دین میں میرے دوستو معاشرت میں انصاف ہے اور احسان ہے اور معاملات میں امانت داری ہے. معاملات میں کیا ہے امانت داری. معاملات کے معنی لین دین. لین دین ہوتا ہے جیسے بازاروں میں ہوتا ہے کاروبار میں ہوتا ہے
تو ہمارے ہاں معاملات کی بنیاد امانت داری پر ہے، معاشرت کی بنیاد احسان پر ہے، عبادت کی بنیاد اخلاص پر ہے. یہ طریقے ہیں کہ عبادت کی بنیاد اخلاص، اخلاص کے ساتھ عبادت کرو. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. ان بندوں کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ وہ اپنے پروردگار کی بھی عبادت کرے اخلاص کے ساتھ، کسی کو شریک نہ کرے، نیت نہ بگاڑے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے ایک اللہ کی عبادت کرے، اسی کا ان کو حکم دیا گیا. تو عبادت اخلاص والی، معاملات امانت داری والے، معاشرت اور رہن سہن احسان والے، یہ ہمارا دین ہے. یہ کیا ہے؟ یہ ہمارا دین ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ معاملہ اخلاص کا رکھیں گے اور اپنوں کے ساتھ احسان کا اور بھلائی کا، انسانوں کے ساتھ انصاف کا، احسان کا، چاہے کوئی بھی کہ ان کے ساتھ احسان بھی کریں گے، انصاف بھی کریں گے. ہمارا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کا پڑوسی یہودی تھا، تو ہمیشہ اپنے گھر والوں کو اس کی توجہ دلا رہتے تھے کہ دیکھو یہ ہمارا پڑوسی ہے تو یہودی، مگر ہو گیا ہے ہمارا پڑوسی، اس لیے اس کا خیال رکھنا ہے، اسی گھر میں کچھ بیچا ہے، اس کو کچھ دیا ہے. کیوں؟ کہ ہم حسن معاشرت کے پابند ہیں کہ لوگوں کے ساتھ ہماری معاشرت، ہمارا رہن سہن اچھا ہو، چاہے وہ مسلم ہو یا نہ. یہ مسلم ہے تو اس کا حق زیادہ ہے، رشتہ دار ہے تو اس کا حق زیادہ ہے، رشتہ دار بھی ہے اور مسلم بھی ہے تو اس کا حق دو طرف سے ہے، رشتہ داری کی طرف سے بھی ہے اور اسلام کی طرف سے بھی، اور رشتہ دار نہیں ہے صرف مسلم ہے تو اس کا ایک حق ہے اسلام کا، اور اسلام بھی نہیں ہے غیر مسلم ہے تو اس کے ساتھ، کہ اس کے ساتھ حسن معاشرت اور احسان کا حکم دیا ہے. اتنا جانوروں کے ساتھ بھی انہوں نے فرمایا جانوروں کے بارے میں اللہ سے لڑو، جانور پالتے ہو، جانوروں کو اللہ نے تمہارے تابع کر دیا ہے. یہ کہا کہ قدرت دیکھے نہیں کہ اتنے طاقت والا جانور ہے وہ تمہارے تابع ہو گیا ہے، گھوڑا ایک لات مارے تو آدمی مر جائے، کاٹے تو آدمی پریشان ہو جائے، لیکن وہ کاٹتا نہیں ہے اور لات نہیں مارتا، لگام دو تو لگام پہن لے گا، سوال کر تو سوال قبول کر لے گا اور چلے گا. اس کو تسخیر کہتے ہیں کہ مسخر کیا ہے، یعنی ہمارے کام کا اس کو پابند کر دیا. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين، پڑھتے ہیں سوال ہو کر، وہ یہی ہے کہ پاک ہے وہ پروردگار جس نے اس جانور کو ہمارے تابع کر دیا. لوگ ہاتھی پر سوار ہوتے ہیں، اتنا خطرناک جانور ہے لیکن چلتا ہے وہ، جی ہاں، تابع ہو کر کے. کیوں؟ کہ اس کو مسخر کیا، پابند کیا، کچھ نہیں کرے گا. کیوں؟ پابند کر دیا، تسخیر کہتے ہو. یہ تو ان کے ساتھ کیا کرنا ہے کہ ان پر احسان کرنا ہے جانوروں پر، اس لیے جانوروں کے بھی حقوق ہیں ہمارے ساتھ، جانور پالے ہیں کہ ان کے حق کی فکر کرو. جی ہاں، تو یہ دنیا دار الحقوق ہے میرے دوستو، ہمارا دین حقوق کی تعلیم دے گا، علم دے گا، اسے رکھا ہے تاکہ حقوق کی ادائیگی کے ساتھ ہماری زندگیاں میں پھر کوئی جھگڑا نہیں ہے، پھر کوئی شکایت نہیں ہے. کیوں؟ کہ حقوق ادا ہو گئے تو فارغ ہو گئے، یہی اسلامی زندگی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے والوں کو یہی سکھایا تھا کہ کونوا عباد اللہ اخوانا، اللہ کے تو بندے رہو اور آپس کے بھائی رہو. اللہ کا بندہ بن کر، آپس کا بھائی بن کر، پھر اللہ کے دین کا کام کرنا ہے، یعنی ذاتی زندگی میں استقامت پیدا کرنی ہے، اجتماعی زندگی میں نصرت پیدا کرنی ہے. ذاتی زندگی میں کہ ہر ایک بندہ اپنی ذاتی زندگی میں استقامت پیدا کرے، یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کی پابندی کرے. کیا سنت ہے،
یہ دیکھیں کیا فرض ہے، کیا واجب ہے، کیا سنت ہے، تاکہ زندگی عادت پر اور رواج پر نہ جائے. اگر یہ ان باتوں کی رعایت نہیں کرے گا تو اس کی زندگی عادت پر ہوگی. جو عادت پڑی وہی کرتا ہے یا جو رواج ہے وہی کرتا ہے. ہم رواج کے بھی پابند نہیں ہیں، عادت کے بھی پابند نہیں ہیں. ہاں یہ حکم ہے کہ اپنی عادتیں اچھے کاموں کی بناؤ. حضرت عمر رضی اللہ عنہ یہ تاکید کرتے تھے، جب لوگوں کو اللہ کے راستے میں جاتا ہوا دیکھتے تھے تو اس کے امیر سے کہتے تھے کہ تمہارے ساتھ جا رہے ہیں لوگ، شاید اتنا بھی وقت ایک مرتبہ ایک بڑی جماعت لے کر جا رہے تھے، تو ان سے فرمائیے بڑی جماعت تمہارے ساتھ جا رہی ہے، ان کو خیر کے کاموں کا عادی بنانا. اس کا اللہ کے راستے میں کم تم خیر امت، ان تم بہترین امت ہو، تو یہ بہترین امت بہترین چیزوں کی عادی بنے، ان کے ایمان میں کمال آ جاوے، ان کو عبادت کا شوق پیدا ہو جائے، تبلیغ کرے اور عبادت کا شوق پیدا نہ ہو. یہ عجیب بات ہے، تجارت کرے اور مال کا شوق نہ ہو، ایسا ہوتا ہے؟ بولو، نہیں ہوتا. تاجر یہ اس کو نفع کمانے کا شوق ہوتا ہے، وہی تاجر ہے اور نفع کما رہا ہے. جو کھوٹ کھاوے وہ تاجر نہیں ہے، وہ خاسر ہے، کھوٹ کھانے والا ہے. کوئی تاجر ایسا نہیں ہوتا جو کھوٹ کھاتا ہو، مجبور ہو جائے کبھی کھوٹ ہو گئی، ورنہ تو نفع. تو ایسے ہی ہم کہ ہم اپنے نفع کے شوقین بنے. نفع سے کیا مراد ہے؟ کہ اپنا دین، اپنی عبادت، اس کا شوق پیدا ہو. تبلیغ میں پھیرے ہیں اور نماز کا شوق نہیں ہے، تبلیغ میں پھیرے ہیں ذکر کا شوق نہیں ہے، تبلیغ میں پھیرے ہیں اور سنت کی پرواہ نہیں ہے. ہاں اس لیے علم و ذکر رکھا گیا ہے. کیا رکھا گیا؟ علم و ذکر رکھا گیا کہ اپنی زندگی کو علم بنانا. علم پر نہیں ہوگی تو جہالت پر ہوگی، ذکر پر نہیں ہوگی تو غفلت پر ہوگی. جی ہاں، اس لیے یہ چیزیں رکھی گئی ہے کہ زندگی علم پر آوے، سنت پر آوے، طریقوں پر آوے اور اللہ کی یاد کا شوق پیدا ہو. کہ اس کام کے ثمرات اور فوائد میں سے یہ ہے کہ ذکر کی حلاوت اور ذکر کی مٹھاس ملے گی تبلیغ میں. کہ تبلیغ میں کیا ملے گا؟ کہ تبلیغ میں آخرت کا خوف ملے گا. تبلیغ میں کیا ملے گا؟ کہ تبلیغ میں اللہ کا ذکر اور اللہ کی یاد، اس کا شوق پیدا ہو. اللہ کے ذکر میں مزہ آئے گا، دعاؤں میں مزہ آئے گا، دعائیں مانگے گا، اللہ کے سامنے روئے گا، عاجزی کرے گا تنہائیوں میں. یہ اللہ کے خصوصی انعامات ہوتے ہیں کہ جو کام کرنے کی وجہ سے ملتے ہیں، انعامات ہے. چون خدا خواہت کے ما یاری کنت میرے مارا جانے کے زاری کنت. بزرگوں کا کہ جب اللہ ہمارے ساتھ خیر کا ارادہ کریں گے تو پھر ہمارا میدان اللہ کے سامنے عاجزی اور زاری کی طرف ہوگا. یہ تنہائیوں میں اللہ سے ملے گا، تنہائیوں میں ذکر کرے گا، تنہائیوں میں روئے گا، اللہ کو راضی کرنے کی باتیں کرے گا، آخرت کی نجات کی باتیں اللہ سے چپ کے چپ کے کرے گا. یہ ملتی ہے کہ تنہائی میں اللہ. اسے کہا کہ چون خدا خواہت کے ما یاری کنت میل مالا جانے بے زاری کنت. کہ جب اللہ ہمارے ساتھ بھلائی کا ارادہ کریں گے تو آہو زاری، اللہ کے سامنے رونا دھونا، اللہ کے سامنے انتشاری، یہ تنہائیوں میں پیدا ہوگی اور اپنی بات اللہ کے سامنے منظور کروائیں گے، اپنی باتیں مقبول کروائیں گے کہ اللہ یہ تو قبول فرما لے، یہ تو عطا فرما دے، یہ کر دے. تو پھر اللہ ان کی تنہائیوں کی اور آدھی رات کی دعائیں سنیں گے. یہ انعام ہے کہ اللہ اپنے سامنے آب و زاری کرنے پر لگا دے. تو خدا خواہت کے ما یاری کنت، کہ اللہ جب ہماری مدد کا ارادہ کرے گا تو ہم کو اللہ کے سامنے آب و زاری رونے دھونے کی توفیق ہو. اس کے مقابلے میں کہ تو خدا خواہت کے پردہ کش دلت، جب اللہ تعالیٰ کسی کو رسوا کرنا چاہتا ہے تو اس کا میلان دوسری طرف ہوتا ہے، تو اس کا میلان کیا ہو جائے؟ کہ اس کا میلان ہو جاتا ہے اللہ کے نیک بندوں کے پیچھے پڑنا.
اللہ کے نیک بندوں کے پیچھے پڑے, نہ خود کرے نہ کرنے دے, تو سمجھو کہ اللہ نے ان کے ساتھ رسوائی کا اور اعتراض کیا. چو خدا خواہد کے پردہ کش درد محل سندر تانائی پاکان زند. جب اللہ کسی کا پردہ وہ کر فاش کرنا جان رہا ہے, رسوا کرنا جاتا ہے, تو اللہ کے نیک بندوں کے پیچھے پڑ جاتا ہے. لوگ نبیوں کے پیچھے پڑتے تھے, ہاں نبیوں کے پیچھے پڑتے تھے, ان کا پیچھا کرتے تھے ویزا دینے کے لیے. پھر نبیوں کے بعد جو نبیوں کی تابعداری والے ہوتے تھے ان کے پیچھے پڑتے تھے کہ اس کا انجام کیا ہوگا, کہ یہ دنیا میں ذلیل ہوں گے, یہ دنیا میں ذلیل ہوں گے. کہ تو خدا فرحت کے پردہ کش درد میں لشندر تانا یہ پاکوں غلط. کہ جب کسی کو رسوا کرنا چاہتے ہیں تو وہ اللہ کے نیک بندوں کے پیچھے پڑ جاتا. ابو جہل حضور کے پیچھے پڑا, آخری عمر تک وہ پیچھے پڑا ہی رہا. حضور کو اس سے بہت تکلیف تھی کہ وہ بہکاتا تھا اپنی دشمنی کے ساتھ, وہ پیچھے پڑا ہوا تھا آخر تک رہا. جب اس کے موت کی خبر آئی مرنے کی اوقات میں وہ بدن میں وہ مرا ہے, تو اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا شکر ادا کیا اس کی موت پر. کیوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی وجہ سے بڑی اذیت تھی کہ وہ پیچھے پڑا ہوا تھا. تو ایسے ان کا انجام ایسا ہی ہوتا ہے. اس نے ہم کو ڈرایا ہے کہ اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ رہو, نیک بندوں سے ان کے نیکی حاصل کرو, کونوں ان سچوں کے ساتھ رہو, سچوں کی صحبت میں رہو. ہاں اچھی محنت اچھی صحبت, اچھی محنت اچھی صحبت, یہ طریقہ ہے. جیسے صحابہ کرام ان کی محنت بھی اچھی ہے اور صحبت بھی اچھی, کہ حضور کی صحبت میں رہتے تھے. حضور کے بعد حضور کے جو ذمہ دار صحابہ ہوتے ان کی صحبتوں میں رہتے تھے. کہ صحبتوں کی وجہ سے صفتیں منتقل ہوتی ہیں. صحبت کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ صحبت کا کیا فائدہ ہوتا ہے کہ صحبت کی وجہ سے صفتیں منتقل ہوتی ہیں بچوں کو ماں باپ سے, اور ماں باپ کو محبت والے بچوں سے, تو پھر بچوں میں ماں باپ والی صفتیں آتی ہیں. حدیثوں میں ہے کہ ہر بچہ اسلام کی فطرت پر پیدا ہوتا ہے, مگر اس کے ماں باپ اس کو یہودی نصرانی بناتے ہیں. وہ یہودی نصرانی ہوتا نہیں ہے, وہ تو اسلام کی فطرت پر پیدا ہوتا ہے. اس کو اللہ سمجھ میں آتا ہے, لیکن اس کے ماں باپ اس کو یہودی نصرانی کیوں بنا دیتے ہیں؟ کیونکہ ان کو ماں باپ سے محبت ہے, ماں باپ کو ان سے محبت ہے. تو ماں باپ میں کفر ہے تو اس میں کفر کی صفت اس کے اندر محبت کے راستے سے آئے گی. اس لیے ہم کو حکم ہے اچھا ماحول اچھی صحبت, کہ صحبت کی وجہ سے صفتیں منتقل ہوتی ہیں. اس لیے کہا کہ کونوا مع الصادقین, سچوں کے ساتھ رہو, سچوں کے ساتھ رہو. سچے کون ہیں؟ کہ سب زیادہ سچے تو مہاجرین ہیں. کون ہیں؟ حضور کے ساتھ جنہوں نے ہجرتیں کی ہیں اللہ نے ان کو سچا کہا ہے. تو مہاجرین, پھر مہاجرین کی تابع داری میں انصار آئے, یہ بھی سچے. تو مہاجرین اور انصار یہ سچے ہوئے, اور پوری دنیا کے مسلمانوں کو حکم ہے کہ ان کے طریقے پر زندگی گزارو. کہ صحیح طریقہ کون سا ہے؟ تو حضور نے فرمایا ماں علیہ وسلم, جس طریقے پر میں اور میرے صحابہ ہوں وہ طریقہ صحیح ہے, وہ طریقہ صحیح ہے. تو ان کی صحبت, ان کی ترتیب, ان کا طریقہ. اس لیے ہم کو صحابہ کی مثالیں دی ہیں, صحابہ کے قصے لکھے ہیں, حکایت صحابہ, حیات صحابہ. اس وجہ سے حکایت صحابہ سے, حیات صحابہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات سمجھ میں آئی گی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات سمجھنے کی وجہ سے اللہ کی کتاب سمجھ میں آئے گی, کہ اللہ کی کتاب آپ پر نازل ہوئی ہے. آپ نے اپنے حیات میں اس کتاب کا مقصد سمجھایا ہے, اس کی دعوت دی ہے, اس کی تعلیم دی ہے. تو یہ ہماری زندگی کے طریقے ہیں میرے دوست. اس لیے کوئی چار مہینے چلنے مقصود نہیں ہے, یہ تو ایک محنت ہے, اور ہر محنت کسی نتیجے کو لینے کے لیے ہوتی ہے. محنت کہ محنت کا نتیجہ لینے کے لیے ہوتی ہے. تو ہماری محنت یہ ہے کہ ہماری زندگی سیرت والی, صحابہ والی, ہدایت والی یہ زندگی بن جا رہی, ایمان والی, اعمال والی, اخلاق والی, اخلاص والی.
قربانی والی یہ زندگی بننا یہ مقصود ہے. اس لیے ہمارے حضرت جی فرماتے ہیں لگے رہو, انہیں انہیں محسل فرماتے ہیں لگے رہو لگے رہو, پھر کوئی وقت آیا تو اللہ تعالیٰ دے دیں گے. ہاں کہ لگے رہنا ضروری ہے کہ جو پھل لگا رہتا ہے تو وہ بڑا بھی ہوتا ہے, اس کا رنگ بھی بدلتا ہے, اس کا مزہ بھی بدل جاتا ہے. ایک آم کا پھل اگر اپنے دلک کے ساتھ لگا رہے تو پہلے چھوٹا زیادہ بڑا ہو جائے گا, پھر اس کا رنگ بدلے گا, پھر اس میں خوشبو پیدا ہوگی, اس میں مزہ آئے گا, پھر وہ اس قابل ہوگا کہ دنیا میں بھیجا جائے. یہ وہ کوالٹی ہے جو باہر جائے گی مال کی ایک قسم. تو ایسے ہی آدمی اپنے مقصد حیات پر لگا رہا تو اللہ کے اندر وہ صفت اس کے اندر پیدا کریں گے کہ وہ ساری دنیا کو اس کی زندگی سے نفع پہنچے گا. ہاں ساری دنیا کو نفع پہنچے گا, جیسے ہماری بزرگوں کی زندگی ہے کہ ان کی زندگی سے ساری دنیا کو نفع پہنچا, نقصان کسی کا نہیں ہوا, نفع پہنچ گیا. یعنی لوگوں میں دین آیا, ایمان آیا, اخلاق آیا, ایک دوسرے کے حقوق کی پہچان آئی. ہاں کہ اصل یہی زندگی نبوت کی زندگی, یہ نورانی زندگی ہے. کیا زندگی ہے؟ یہ نورانی زندگی ہے, لیکن نور میں زندگی گزارو تاکہ ٹھوکر نہ کھاؤ, بھٹک نہ جاؤ. اللہ نے نبیوں کو نور پر رکھا, ہم کو بھی نور ملا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا نور, قرآن پاک کا نور, یہ دو نور ہمارے پاس ہے. اس لیے دین سیکھنا ہے اور دین کو سیکھتے ہوئے اپنی زندگی میں لانا بھی ہے اور دنیا میں اس کی دعوت بھی دینی ہے, اس کی محنت بھی کرنی ہے, بھائی چارے کے ساتھ, ہمدردی کے ساتھ. کوئی غرض نہیں ہے, جو کچھ لینا دینا ہے وہ اللہ سے, اللہ دے گا, اللہ سے لیں گے, اللہ سے مانگیں گے, کسی سے کوئی مطلب نہیں. اس کو اخلاص کہتے ہیں. اخلاص والے یہ ہدایت کے چراغ ہوتے ہیں, ان کے ذریعے نور ہدایت پھیلتا ہے. جسے چراغ سے روشنی پھیلتی ہے, موم بتی جلا پورے کمرے میں روشنی ہو جائے گی. ایسے اخلاص والے کہ وہ ہدایت کے چراغ ہوتے ہیں, ان کے ذریعے سے ہدایت کی روشنی پھیلے گی اور اغلاظ اور گمراہی کا اندھیریا کٹے گا. کہ ہماری کوئی غلط نہیں ہے, اللہ کے لیے ہے, اللہ کے دین کے لیے ہے, اللہ کے بندوں کے لیے ہے, جان مال ہماری ہے, کام اللہ کا ہے اور کسی سے کچھ لینا نہیں ہے. یہ اخلاص کہلاتا ہے اور اخلاص کی یہ علامت ہے کہلاتی ہے کہ جان ہماری, مال ہمارا اور کوئی مطلب نہیں. کوئی تعریف کرے تو, کوئی برائی کرے تو, ہمیں اللہ کام کرنا ہے. اخلاص آخرت کو سامنے رکھ کر, اللہ کی رضا کو سامنے رکھ کر کام کرنا, اس سے اخلاص آتا ہے. اور اخلاص کی وجہ سے فتنے ختم ہوتے ہیں. جس طرح اغراض کی وجہ سے فتنے کھڑے ہوتے ہیں, اخلاص کی وجہ سے فتنے ختم ہو جاتے ہیں. اس نے کہا کہ اخلاص والے وہ ہدایت کے چراغ ہیں, ان کے ذریعے سے فتنے ختم ہو جائیں گے. اللہ ہمیں نصیب فرمائے. ان باتوں کو پیدا کرنے کے لیے اللہ نے یہ چیز دے دی ہے. اس لیے حضرت ہی فرماتے ہیں کہ اس میں لگے رہو, کوئی مدت شرط نہیں ہے, لگے رہو آخر تک. ہاں آخر تک کی تشکیل ہے. ولا تموتن الا وانتم مسلمون, خبردار تمہاری موت اس حال میں آ رہے کہ تم اللہ کی بات مانتے مانتے مر جاؤ. پھر جیسے مریں گے ویسے اٹھیں گے, ایمان کے ساتھ مرے ہیں ایمان کے ساتھ اٹھیں گے. یہ بشارت ہے. اور سامنے کے سامنے آخرت رکھ دی ہے, آخرت کو سامنے رکھ کر کام کرنا ہے. انشاءاللہ اس کے لیے تیار ہے, انشاءاللہ کو تیار ہے. انشاءاللہ جو تقاضے دیے جائیں ان باتوں کو پیدا کرنے کے لیے, دنیا نے جاری کرنے کے لیے, وہ تقاضے ہمیں اوڑھنے ہیں. یہ مشروع طریقہ ہے, یہ مشروع طریقہ ہے کہ انبیاء کرام تقاضے دیتے تھے اور امت تقاضے اوڑھتی تھی. وہی ہماری ترتیب ہے کہ ہمارے ذمہ دار حضرات تقاضے دیں گے اور ہم اس تقاضوں کو اپنی طاقت کے مطابق اوڑھیں گے اور اس میں آگے بڑھیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو